बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत पिराना पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया, ऐ कौम, दुनिया फनाएं हो रही हैं और उम्रें फना हो रही हैं। ऐ कौम, दुनिया जा रही है और उम्रें फना हो रही हैं और आखिरत तुमसे करीब है, लेकिन तुम्हें मुतलक उसका गम और फिक्र नहीं। तुम्हारी तो सारी फिक्र और तमाम मकसद दुनिया और जमा करना है। तुम अल्लाह अज़्ज़ा वजल की नेमतों के दुश्मन हो। अगर अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हें बुराई पहुंचती है तो उसको तुम जाहिर करते हो, और अगर उसकी तरफ से तुमको भलाई और अच्छाई पहुंचती है तो तुम उस भलाई को छुपाते हो। जब तुम अल्लाह की नेमत को छुपाओगे और उस पर अल्लाह का शुक्र न अदा न करोगे तो वो उस नेमत को तुमसे छीन लेगा। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है कि आपने फरमाया, बतहकीक अल्लाह जब अपने बंदे पर इनाम करे तो वो इस बात को पसंद करता है कि वो बंदा पर उस नेमत का असर देखे, उस पर नेमत जाहिर हो। और या अल्लाह ने अपना एक ही मकसद बना लिया है, और वो मकसद ये है कि तमाम चीज़ों को अपने दिल से निकाल कर उनमें एक ही चीज़ को आबाद कर लिया है, ना कि और चीज़ों की तरह। उन्होंने अपनी इबादतों को रिया और निफाक और सुनाने से खालिस कर लिया, अपनी बंदगी अपने रब अज़्ज़ा वजल के लिए मुतहक्कक और साबित कर ली है। लेकिन तुम मखलूक के बंदे बने हुए हो। तुम रिया और निफाक और दिखावे और लोगों को सुनाने के बंदे हो। खल्क और ख्वाहिश और हुजूज़ नफसानिया और हम्दो सना के ग़ुलाम हो। तुम में से कोई भी ऐसा नहीं जिसकी अबूदियत और इबादत सिर्फ खुदा के लिए हो, इल्ला माशाअल्लाह, चंद ही अफराद इससे मुस्तस्ना है। तुम में से कोई दुनिया की इबादत कर उसकी हमेशगी चाहता है और उसके ज़वाल से डरता है। कोई मखलूक की इबादत करता है और उनसे डरता है और उनसे उम्मीदवारी करता है। तुम में से कोई जन्नत की इबादत करता है और जन्नत की नेमतों की उम्मीदवारी करता है, लेकिन जन्नत के बनाने वाले से उम्मीदवारी नहीं रखता। कोई दोज़ख की इबादत करता है और उससे डरता है, लेकिन दोज़ख के पैदा करने वाले से नहीं डरता। मखलूक और दोज़ख और जन्नत और मासिवल्लाह कदर और मर्तबा रखते हैं। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इरशाद फरमाया, और ये और नहीं हुक्म दिया गया वो मगर अल्लाह की इबादत के वास्ते। उसके लिए दीन हक़ को खालिस बनाने वाले और तमाम दीनों से दीन हक़ की तरफ माइल होने वाले जो लोग आरिफ बिल्लाह और आलिम बाअमल हैं, वो उसी की इबादत करते हैं, ना कि उसके गैर की। उन्होंने अबूदियत और रबूबियत का हक़ अदा कर दिया। उन्होंने बतामील हुक्म उसकी मोहब्बत में उसकी इबादत की है, ना कि किसी दूसरी गर्ज से। उन्होंने उसी का इरादा किया और उसके गैर का इरादा नहीं किया, और मासिव अल्लाह को छोड़ दिए। ऐ अहले दुनिया, तुम बगैर रूह की तस्वीरें हो, तुम सिर्फ ज़ाहिर हो। और ऐ औलिया अल्लाह, बातन तुम अल्फाज हो, और औलिया अल्लाह मानी। तुम ज़ाहिर हो और औलिया अल्लाह बातिन। तुम अल्फाज हो और औलिया अल्लाह मानी। तुम ज़ाहिर हो और औलिया अल्लाह मख्फी।
اولیاء اللہ انبیاء کرام علیہ السلام کے دائیں اور بائیں اور آگے اور پیچھے سے لشکر ہیں۔ انبیاء کرام علیہ السلام کا بچا ہوا کھانا اور پانی انہی اولیاء اللہ کے واسطے ہے، اور وہی اسے استعمال کرتے ہیں اور ان انبیاء کے علوم پر یہ عمل کرتے ہیں۔ اس لیے انبیاء کا ان کو وارث ہونا صحیح اور درست ہے۔ یہ اولیاء انبیاء علیہ السلام کے سچے وارث ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عالم انبیاء علیہ السلام کے سچے وارث ہیں۔ جب ان علماء نے علوم انبیاء علیہ السلام پر عمل کیا تو یہ ان کے خلیفے اور وارث اور قائم مقام اور جانشین بن گئے۔ تم پر افسوس، یہ مرتبہ صرف علم پڑھ لینے سے حاصل نہیں ہوتا، جیسا کہ گواہوں کے بغیر دعویٰ نفع نہیں دیتا، ایسا ہی علم عمل کے بغیر نفع نہیں دیتا۔ حضور نبی کریم علیہ السلام سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا کہ علم عمل کو پکارتا ہے، اور اگر عمل اس کو جواب دے تو علم ٹھہر جاتا ہے، ورنہ علم چلا جاتا ہے اور اس کی برکت جاتی رہتی ہے، اور صرف پڑھنا پڑھانا باقی رہ جاتا ہے، اس کا چھلکا باقی رہ جاتا ہے اور مغز چلا جاتا ہے۔ اے علم پر عمل نہ کرنے والے عالم، تم میں سے کوئی ایک عبارت اور فصاحت و بلاغت کے ساتھ شعر بہت عمدہ بناتا ہے، مگر عمل اور اخلاص سے خالی ہوتا ہے۔ اگر تیرا دل مہذب ہو جاتا تو یقیناً تیرے تمام اعضاء مہذب ہو جاتے، کیونکہ دل تمام اعضاء کا بادشاہ ہے، اور جب بادشاہ مہذب بن جائے تو رعیت بھی مہذب ہو جاتی ہے۔ علم چھلکا ہے اور عمل مغز ہے۔ چھلکے کی حفاظت مغز کے لیے کی جاتی ہے، اور مغز کی حفاظت روغن نکالنے کے لیے کی جاتی ہے، اور جب چھلکے میں مغز ہی نہ ہو تو وہ بیکار ہے، اس کا کیا کیا جائے، اور جب مغز میں روغن ہی نہ ہو تو وہ بیکار ہے، اس کا کیا کیا جائے۔ علم تو چلا گیا، کیونکہ جب عمل ہی چلا گیا تو علم کو بھی لے گیا۔ ایسے علم کا یاد کرنا، پڑھنا اور پڑھانا جس پر عمل نہ ہو کیا فائدہ دے گا۔ اے علم والے، اگر تو دنیا اور آخرت کی بھلائی چاہتا ہے تو اپنے علم پر عمل کر، دوسروں کو علم سکھا، اور اے امیر، اگر تو دنیا اور آخرت کی بھلائی چاہتا ہے تو اپنے مال سے کچھ حصہ فقیروں کو دے اور ان کی غمخواری کر۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ آدمی اللہ کے عیال ہیں، اور اللہ کو زیادہ محبوب وہ ہے جو اس کے عیال کو زیادہ نفع پہنچانے والا ہو۔ پاک ذات ہے وہ جس نے بعض آدمیوں کو بعض آدمیوں کا حاجت مند بنا دیا۔ اس بات میں اللہ تعالیٰ کی بہت حکمتیں ہیں۔ اے غنی، تو مجھ سے بھاگتا ہے کہ کہیں مجھے کچھ دینا نہ پڑ جائے، میں تو تجھ سے تیرے نفع کے لیے لیتا ہوں، ان قریب میری طرف اللہ عز و جل کی جانب سے دولت آئے گی اور مجھ کو تم سے بے پرواہ بنا دے گی، اور تم کو میرا حاجت مند بنا دے گی۔ انبیاء حضرت ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ جب فقیروں کی بے صبری دیکھتے تو یہ دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم وسع علینا فی الدنیا وزاہدنا فیہا ولا تزویہا وترغبنا فیہا۔
فنہلک بطلبہا، اے اللہ ہم کو دنیا میں وسعت عطا فرما لیکن اس میں ہمیں زود عطا فرما، اور اس کو ہم سے طے کر کے نہ رکھ، ہم کو اس کی طرف رغبت نہ دے، ورنہ ہم اس کی طلب میں ہلاک ہو جائیں گے۔ اللہم الطف بنا فی اقضیتک و اقدارک، آمین۔ اے اللہ کریم ہم پر اپنے احکام قضاء و قدر میں مہربانی فرما۔ اللہم انفعنی بما اقول وانفعهم بما اقول ویستمعون، اے اللہ کریم جو کچھ میں کہہ رہا ہوں اس سے مجھے اور سننے والوں کو نفع عطا فرما۔ آج ہمیں الفتح ربانی واضح محبوب سبحانی میں سے 29ویں مجلس پوری کرنے کی توفیق حاصل ہوئی۔ اللہ کریم نے جو کچھ اپنے اولیاء کرام کو عطا فرمائے ہمیں بھی نصیب فرمائے، اور جو کچھ قرآن پیر شیخ عبدالقادر جیلانی کا اسم مقصود ہے وہ ہمیں نصیب فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رب۔